قبول کرنا چاہیے آئیے 12 واقعہ فرعون کی بیوی آسیہ کا واقعہ فرعون کی بیوی آسیہ یاد رکھیے یہ بھی وہ ان لوگوں میں سے جو ایمان لائی اور یہ کامل عورتوں میں سے ایک عورت ہے جو میں حدیث رکھ چکا ہوں کہ مردوں میں تو کئی کامل ہوئے عورتوں میں مریم علیہ السلام اور آسیہ یہ دو کامل عورتیں گزری کامل عورتوں میں سے یہ کامل عورت ہے اور اس نے اللہ رب العزت سے دعا کی کہ اللہ مجھے فرعون اور اس کی قوم اور اس کے عمل سے نجات دے یہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائی اور فرعون ان کو اذیت اور تکلیف دیتا دھوپ میں لٹا دیتا کچھ روایتوں کے مطابق ان کو لٹا کر ان پہ ایک وزنی پتھر رکھتا جس سے سانس رک جاتی اور کہتا ایمان چھوڑ دے تو ہٹا دینا ورنہ رکھے رہنا لیکن مرنے نہیں دینا رکھتا رہا لیکن ایک بار اس نے ایسی سزا دی جب موسیٰ علیہ السلام اور وہ جادوگروں کا ہوا ان کی بیوی بھی کہا نہیں میں تو ایمان نہیں چھوڑوں گی اس نے پتھر رکھایا اور اس دن ان کی موت ہو گئی اس پتھر کے نیچے دبنے سے تو یہ ایک بہت نیک عورت تھی یاد رکھیے یہ ایمان لائی تھی اور ان کے واقعے سے جو ہمیں پتہ چلتا ہے وہ عبرت یہ یاد رکھیے اتنے بڑے بادشاہ کی بیوی ہے یہ دنیا کے بڑے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ ہے لیکن حق کے سامنے عاجز تھی اور اپنی پوزیشن اور اپنا مال اور دولت اور شوہر کی سلطنت اور عیش اور آرام سب چھوڑ دیا صرف حق کو ماننے کے لیے اور اللہ نے روایتوں میں آتا ہے جنت میں ان کا مقام دنیا میں ہی دکھا دیا تھا اور یہ جو ہے انتقال کر گئی حق کے لیے اتنے بڑے سٹیٹس رکھنے کے باوجود بھی ان کا یہ حال تھا السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں جزاک اللہ